अस्सलाम वालेकुम। आपको मेरे इस चैनल स्टोरी टाइम पीके में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आपको मेरी कहानियाँ पसंद आ रही होंगी। आज की हमारी नई कहानी का मौजू है साइंस और वजूद खुदाबंदी। कहानी पे जाने से पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर क्लिक करें। तो चलते हैं आज की अपनी कहानी की तरफ। सूरज फ़ज़ा में एक मुकर्रर रास्ते पर पिछले 5 अरब साल से 600 मील फी सेकंड की रफ्तार से मुसलसल भागा जा रहा है। इसके साथ साथ इसका ख़ानदान, 9 सियारे, 27 चांद और लाखों मीटराइड का फासला इसी रफ्तार से जा रहा है। कभी नहीं हुआ कि थक कर कोई कुछ पीछे रह जाए या गलती से कोई इधर उधर हो जाए। सब अपनी अपनी राह पर अपने अपने प्रोग्राम के मुताबिक निहायत ताबेदारी से चले जा रहे हैं। अब भी अगर कोई कहे चलते हैं लेकिन चलाने वाले का कोई नहीं, डिज़ाइन है लेकिन डिज़ाइनर नहीं, कानून है लेकिन कानून को नाफिज करने वाला नहीं, कंट्रोल है लेकिन कंट्रोल नहीं, बस ये सब एक हादसा है। इसे आप क्या कहेंगे? चांद 3,70,000 मील दूर ज़मीन पर समुद्रों के अरबों खरबों टन पानियों को हर रोज़ 2 दफ़ा मद्दोजज़र से हिलाता रहता है ताकि इनमें बसने वाली मखलूक के लिए हवा से मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन का इंतज़ाम होता रहे, पानी साफ़ होता रहे, इसमें तापन पैदा न हो, साहली इलाकों की सफाई होती रहे और गिलासें बहकर गहरे पानियों में चली जाएं। यही नहीं बल्कि समुद्रों का पानी एक ख़ास मिकदार में खारा है। पिछले 3 अरब साल से ना ज़्यादा ना कम नमकीन बल्कि एक मुनासिब तवाज़ुन बरकरार रखे हुए है ताकि इसमें छोटे बड़े सब आबी जानवर आसानी से तैर सकें और मरने के बाद इनकी लाशों से बू न फैले। उन्हीं में खारी और मीठे पानी की नहरें भी साथ साथ बहती हैं। सतह ज़मीन के नीचे भी मीठे पानी के समुंदर हैं जो खारे पानी के खुले समुद्रों से मिले हुए हैं। सबके दरमियान एक गैप पड़ता है ताकि मीठा पानी मीठा रहे और खारा पानी खारा। इस हैरान को इंतजाम के पीछे कौन सी अकल है? इस तवाज़ुन को कौन बरकरार रखे हुए है? क्या पानी अपनी सोच थी या चांद का फैसला? 1450 साल पहले जदीद साइंस का कोई वजूद नहीं था। अरब के सहरा ज़दा मुल्क में जहाँ कोई स्कूल कॉलेज नहीं था, एक आदमी उठ के सूरज चांद के बारे में कहता है कि ये सब एक हिसाब के पाबंद हैं। वश्शम्स वल कमरु बिहुस्बान समुद्रों की गहराइयों के मुतल्लक बताता है कि तर्जमा इनके दरमियान बुर्ज़ख है जो काबू में रखे हुए है। जब सितारों को अपनी जगह लटके हुए चिराग कहा जाता था, वो कहता है यानी सब के सब अपने मदार पर तैर रहे हैं। जो सूरज को साकन तस्वर किया जाता था, वो कहता है यानी सूरज अपने लिए मुकर्रर शुदा रास्ते पर किसी अनजानी मंजिल की तरफ हमेशा से चला आ रहा है। जब कायनात को एक जामद आसमान छत को कहा जाता था, वो कहता है कि ये फैल रही है। वो नबातात और हैवानी ज़िंदगी के बारे में बताता है कि इन सब की बुनियाद पानी है। अल्बर्ट आइंस्टाइन अपनी दरियाफ्त कवानीन कुदरत अटल हैं पर जदीद साइंस का पानी कहलाता है, लेकिन इसने बहुत पहले बताया तुम रहमान की तख्लीक में किसी जगह फ़र्क नहीं पाओगे। सूरतुल मक्का। जदीद साइंस की इन काबिल फ़ख्र दरियाफ्तों पर 1450 साल पहले पर्दा उठाने वाला किसी यूनिवर्सिटी से पढ़ा था, किसी लेबॉर्ट्री में काम करता था। नौमौलूद बच्चे को कौन समझाता है कि भूख के वक्त रोकर माँ की तवज्जो अपनी तरफ मकसूद कराए? माँ को कौन हौसला देता है कि हर खतरे के सामने सीना सुपर होकर बच्चे को बचाए? एक मामूली सी चिड़िया चहीन से मुकाबला पर उतर आती है, ये हौसला उसे किसने दिया है? मुर्गे के बच्चे अंडे से निकलते ही चलने लगते हैं। हैवानात के बच्चे बगैर सिखाए माँ की तरफ दूध के लिए लपकते हैं। उन्हें ये सब कौन सिखाता है? जानवरों के दिलों में कौन मोहब्बत डाल देता है कि अपनी चूंचों में खुराक लाकर अपने बच्चों के मुंहों में डालें? ये अदाबे ज़िंदगी उन्होंने कहाँ से सीखे? शहद की मक्खियाँ दूर दराज बागों में एक एक फूल से रस चूस चूस कर इंतहाई ईमानदारी से लाकर छत्ते में जमा करती जाती हैं। इनमें से एक माहिर साइंसदान की तरह जानती है कि कुछ फूल जहरीले हैं, इनके पास नहीं जाती। ये काबिल इंजीनियर की तरह शहद और मोम को अलग-अलग करने का फ़न भी जानती हैं। जब गर्मी होती है तो शहद को पिघल कर बह जाने से बचाने के लिए अपने परों की हरकत से पंखा चलाकर ठंडा भी करती रहती हैं। मोम से ऐसा घर बनाती हैं जिसे देखकर बड़े से बड़े आर्किटेक्ट भी हैरत ज़दा हैं। लाखों की तादाद में ऐसे मुनज़्ज़म तरीके से काम करती हैं कि मिसाल नहीं। हर एक में ऐसा रडार निज़ाम नस्ब है कि वो दूर दूर निकल जाती हैं लेकिन अपने घर का रास्ता नहीं भूलती।
انہیں زندگی کے یہ طریقے کون سکھاتا ہے؟ انہیں یہ عقل کس نے دی ہے؟ مکڑا ایک منہ کے لحاظ سے شکار پکڑنے کی ایسا جال بناتا ہے کہ جدید ٹیکسٹائل انجینئر بھی اس بناوٹ کا ایسا نفیس دھاگا بنانے سے قاصر ہیں۔ گھریلو چونٹیاں گرمیوں میں موسم سردہ کے لیے خوراک جمع کرتی ہیں، اپنے بچوں کے لیے گھر بناتی ہیں، ایک ایسی تنظیم سے رہتی ہیں جہاں مینجمنٹ کے تمام اصول حیران کن تک کار فرما ہیں۔ ٹھنڈے پانیوں میں رہنے والی مچھلیاں اپنے انڈے وطن سے ہزاروں میل دور گرم پانیوں میں دیتی ہیں، لیکن ان سے نکلنے والے بچے جوان ہو کر ماں کے وطن خود بخود پہنچ جاتے ہیں۔ نباتات کی زندگی کا سائیکل بھی کم حیران کن نہیں۔ جراثیم اور بیکٹیریا کیسے کروڑوں سالوں سے اپنی بقا کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ زندگی کے گر انہیں کس نے سکھائے؟ سوشل مینجمنٹ کے یہ اصول انہیں کس نے سکھائے؟ کیا زمین اس قدر عقل مند ہے؟ کیا اس نے خود بخود لیول و نہار کا نظام قائم کر لیا؟ خود بخود ہی اپنے محور پر 1267 ڈگری جھک گئی تاکہ سارا سال موسم بدلتے ہیں، کبھی بہار، کبھی گرمی، کبھی سردی اور کبھی خزاں، تاکہ اس پر بسنے والوں کو ہر طرح کی سبزیاں، پھل اور خوراک سارا سال ملتی رہے۔ زمین نے اپنے اندر شمالاً جنوباً ایک طاقتور مقناطیسی نظام بھی خود بخود ہی قائم کر لیا ہے، تاکہ اس کی وجہ سے بادلوں میں بجلیاں کڑکیں جو ہوا کی نائٹروجن کو نائٹرس آکسائڈ میں تبدیل کر کے بارش کے ذریعے زمین پر پودوں کے لیے قدرتی کھاد مہیا کریں۔ سمندروں پر چلنے والے بحری جہاز، آبدوز اور ہواؤں میں اڑنے والے طیارے اس مقناطیسی کی مدد سے اپنا راستہ پائیں۔ آسمانوں سے آنے والی مہلک شعاعیں اس مقناطیسیت سے ٹکرا کر واپس پلٹ جائیں تاکہ زمین مخلوق ان کے مہلک اثرات سے محفوظ رہے اور زندگی جاری رہے۔ زمین، سورج، ہواؤں، پہاڑوں اور میدانوں نے مل کر سمندروں کے ساتھ ساتھ سمجھوتا کر رکھا ہے تاکہ سورج کی گرمی سے آبی بخارات اٹھیں، ہوائیں اربوں ٹن پانی کو اپنے دوش پر اٹھا کر پہاڑوں اور میدانوں تک لائیں۔ ستاروں سے آنے والے ریڈیائی ذرے بادلوں میں موجود پانی کو اکٹھا کر کے قطروں کی شکل دیں اور پھر یہ کہ پانی میٹھا بن کر خشک میدانوں کو سیراب کرنے کے لیے برسے۔ جب سردیوں میں پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے تو یہ پہاڑوں پر برف کے ذخیرے کی صورت میں جمع ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں جب زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ پگھل کر ندی نالوں اور دریاؤں کی صورت میں میدانوں کو سیراب کرتے ہوئے واپس سمندر تک پہنچ جاتا ہے، ایک ایسا شاندار متوازن نظام جو سب کچھ سیراب کرتا ہے اور کچھ بھی ضائع نہیں ہوتا۔ کیا یہ بھی ستاروں، ہوا اور زمین کی اپنی ہی باہمی سوچ تھی؟ ہمارے لبلبے خون میں شوگر کی ایک خاص مقدار کو بڑھنے نہیں دیتے۔ دل کا پمپ ہر منٹ 70-80 دفعہ منظم باقاعدہ حرکت سے خون پمپ کرتا رہتا ہے۔ ایک 75 سالہ زندگی میں بلا مرمت تقریباً 3 ارب بار دھڑکتا ہے۔ ہمارے گردے صفائی کی بے مثل اور عجیب فیکٹری ہیں جو جانتے ہیں کہ خون میں جسم کے لیے جو مفید ہے وہ رکھ لینا ہے اور فضلات کو باہر پھینک دینا ہے۔ معدہ بھی حیران کن کیمیکل کمپلیکس ہے جو خوراک سے زندگی بخش اجزاء مثلاً پروٹین، کاربوہائیڈریٹس وغیرہ کو علیحدہ کر کے خون کے حوالے کر دیتا ہے اور فضلات کو باہر نکال دیتا ہے۔ انسانی جسم میں انجینئرنگ کے یہ شاہکار، سائنس کے یہ بے مثل نمونے، چھوٹے سے پیٹ میں یہ لاجواب فیکٹریاں، کیا یہ سب کچھ یوں ہی بن گئے ہیں؟ دماغ کو کس نے بنایا؟ مضبوط ہڈیوں کے خول میں بند پانی میں یہ تیرتا ہوا عقل کا خزانہ، معلومات کا سٹور، احکامات کا سینٹر، انسان اور اس کے ماحول کے درمیان رابطے کا ذریعہ، ایک ایسا کمپیوٹر کہ انسان اس کی بناوٹ اور ڈیزائن کو بھی ابھی تک سمجھ نہیں پایا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود انسانی ہاتھ اور ذہن کا بنایا ہوا کوئی سپر کمپیوٹر بھی اس کے اشیر تک نہیں پہنچ سکا۔ ہر انسان خربوں خیالات کا مجموعہ ہوتا ہے، اتنے چھوٹے کہ خوردبین کی مدد کے بغیر نظر نہیں آتے، لیکن سب کے سب جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ یوں انسان کا ہر ایک خلیہ شعور رکھتا ہے، اپنے وجود میں مکمل شخصیت ہے۔ ان جینز میں ہماری پوری پروگرامنگ لکھی گئی ہے اور زندگی اس پروگرام کے مطابق خود بخود چلتی رہتی ہے۔ ہماری زندگی کا پورا ریکارڈ، ہماری شخصیت، ہماری عقل و دانش، غرض ہمارا سب کچھ پہلے ہی سے ان خلیات پر لکھا جا چکا ہے۔ یہ کس کی پروگرامنگ ہے؟ حیوانات ہوں یا نباتات، ان کے بیج کے اندر ان کا پورا نقشہ بند ہے۔ یہ کس کی نقشہ بندی ہے؟ خوردبین سے بھی مشکل سے نظر آنے والا سیل ایک مضبوط، توانا، عقل و ہوش والا انسان بن جاتا ہے۔ یہ کس کی بناوٹ ہے؟ ہونٹ، زبان اور تالو کے اجزاء کو سینکڑوں انداز میں حرکت دینا کس نے سکھایا؟ ان حرکات سے طرح طرح کی عقل مند آوازیں کون پیدا کرتا ہے؟ ان آوازوں کو معنی کون دیتا ہے؟ لاکھوں الفاظ اور ہزاروں زبانوں کا خالق کون ہے؟ صرف لا الہ الا اللہ۔ بے شک
اللہ پاک ہی سب کچھ یہ دنیا میں کر رہا ہے اور آخرت میں بھی۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور کمنٹ لازمی کیجیے گا۔ مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔